بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواب کی تعبیر کے سلسلہ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں یا کوئی دینی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں یا کوئی وظیفہ معلوم کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ تو شروع کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو۔ آج کی یہ ویڈیو خواب میں حمل دیکھنے کی تعبیر کے متعلق ہے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر کوئی آدمی خواب میں اپنا پیٹ حاملہ عورت کی طرح بڑا دیکھے تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کو پیٹ کی بڑائی کے اندازے پر دنیا کا مال اور نعمت حاصل ہوگی۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر نابالغ بچہ اپنے آپ کو حمل والا دیکھے تو اگر لڑکا ہے تو اس کے باپ کو نعمت اور مال حاصل ہوگا، اور اگر خواب دیکھنے والی لڑکی ہے تو اس کی ماں کو مال اور نعمت ملے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو برائے مہربانی اسے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔